अस्सलामुअलैकुम। रात के 8 बजे हैं। ये रेडियो पाकिस्तान है। खबरनामे के साथ हाजिर हैं समीना वक़ार और आमिर हाशमी। पहले अहम खबरों का खुलासा। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा के ह्यूमन राइट्स काउंसिल में मजहबी मुनाफरत और इश्तिआल अंगेज़ी की रोकथाम के लिए करारदाद की मंजूरी का खैर मकदम किया है। वज़ीर आज़म ने आज इस्लामाबाद में पाकिस्तान बहबूद तालीम फ़ंड का इजरा किया है। शहबाज शरीफ ने अद्वियात साजी की सनत के मसाइल हल करने और आवाम को सस्ती अद्वियात की फराहमी के लिए हिकमत अमली तैयार करने के लिए एक कमेटी तश्कील देने की हिदायत की है। वज़ीर इत्तलात ने रेडियो पाकिस्तान इस्लामाबाद के दौरे के दौरान कौमी नशरियाती इदारे की बहाली और इसे माली लिहाज से मुस्तहकम बनाने के हालिया इक़दामात को सराहा है। स्टेट बैंक को मुत्तहिदा अरब अमारात की तरफ से $1 अरब वसूल हुए हैं। पाकिस्तान के लिए $3 अरब के आर्जी इंतज़ाम की मंजूरी के लिए आलमी मालियाती इदारे के इंतज़ामी बोर्ड का इजलास आज वाशिंगटन में हो रहा है। बलूचिस्तान में योब गैरिजन में सिक्योरिटी फोर्सेज ने फायरिंग के तबादले में 3 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया। बुद्ध राहिबों ने जो बैनुल अक़वामी गंधारा सिम्पोजियम में शिरकत के लिए इस्लामाबाद में हैं, आज टेक्सला म्यूज़ियम और धर्माराज जया स्टोपा का दौरा किया। कंट्रोल लाइन के दोनों जानिब और दुनिया भर में मुकीम कश्मीरी कल यौम शुहदा मनाएंगे, जिसका मकसद 13 जुलाई 1931 के शुहदा को खिराज अक़ीदत पेश करना है। दासू दहशतगर्द हमले के मंसूबा साज और कालादम तंजीम तहरीक तालिबान पाकिस्तान का बदनाम ज़माना सरगना तारिक अफ़गानिस्तान के इलाके कुन्नड़ में हलाक हो गया। पाकिस्तान और श्रीलंका क्रिकेट प्रेसिडेंट 11 के दरमियान 2 रोज़ा टूर मैच आज हम्बरटोटा में हार जीत के फैसले के बगैर ख़त्म हो गया। बरसग़ीर के रेडियो ब्रॉडकास्टर जुल्फ़िकार अली बुखारी की 48वीं बरसी आज मनाई गई। रेडियो पाकिस्तान की ऑफिशियल मोबाइल ऐप, जहां आपको मिलेगी रेडियो पाकिस्तान के तमाम मीडियम वेव्स और FM चैनल्स की लाइव स्ट्रीमिंग, ताज़ा तरीन खबरें, रेडियो पाकिस्तान की दिलचस्प पॉडकास्ट सर्विस और बहुत कुछ। तो अभी विजिट करें radio.gov.pk/apps और अपने मोबाइल फोन्स पर रेडियो पाकिस्तान की ऑफिशियल मोबाइल ऐप डाउनलोड करें। रेडियो पाकिस्तान, कौम की आवाज़। हेडलाइंस आपने जानी। खबरों की तफसील के लिए पहले समीना वक़ार। पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हुकूक कौंसिल की तरफ से मंजूर करदा करारदाद का खैर मकदम करता है, जिसका उन्वान है इम्तियाज़, तशद्दुद और तआस्सुब पर उकसाने वाली मजहबी मुनाफरत का इंसदाद। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने अपने ट्वीट में कहा कि हम अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हुकूक कौंसिल के तमाम रुकन ममालिक के शुक्रगुज़ार हैं, जिन्होंने इस्लामी ताउन तंजीम की तरफ से पाकिस्तान की पेश करदा करारदाद की हिमायत की है। उन्होंने कहा कि कुरान करीम की बेहुरमती करने जैसे घिनौने और मकरूह वाक़यात को इजहार राय की आज़ादी करार देने वालों की खुल्लम खुल्ला मज़म्मत की जानी चाहिए। अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हुकूक कौंसिल ने स्वीडन में कुरान पाक की हालिया बेहुरमती के तनाज़ुर में ऐसी मजहबी मुनाफरत के ख़िलाफ़ करारदाद मंजूर की जो इम्तियाज़ और तशद्दुद की तरग़ीब देती हो। यह करारदाद जो 57 रुकनी इस्लामी ताउन तंजीम की जानिब से पाकिस्तान ने पेश की, उन ममालिक पर जोर देती है कि अपने क़वानीन पर नज़रसानी करें और ऐसी खामियात दूर करें जिनसे मजहबी मुनाफरत की तरग़ीब के ख़िलाफ़ क़वानीन और ज़ाब्तों पर अमल दरामद में रुकावट पड़ती हो। करारदाद की 28 ममालिक ने हिमायत और 12 ने मुखालफत की। रायशुमारी के बाद जनेवा में अक़वाम मुत्तहिदा के लिए पाकिस्तान के मुस्तकिल नुमाइंदे खलील हाशमी ने मगरबी ममालिक पर तनक़ीद करते हुए कहा कि वो मजहबी मुनाफरत को रोकने के लिए अपने अज़्म के बारे में ज़बानी जमा खर्च से काम ले रहे हैं। उन्होंने कहा कि कुछ अरकान की जानिब से करारदाद की मुखालफत
یہ ظاہر کرتی ہے کہ وہ قرآن پاک یا کسی بھی دوسری مذہبی کتاب کی سرعام بے حرمتی کی مذمت کرنے پر آمادہ نہیں ہیں۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے آج اسلام آباد میں قومی نصاب میں کمپیوٹر کوڈنگ اور مطالعہ آئین شامل کر کے پاکستان ایجوکیشن بہبود فنڈ کا افتتاح کیا۔ افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اگلے 4 سال کے لیے اس پروگرام کے لیے 14 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں، جن میں سے 3 ارب روپے موجودہ مالی سال میں خرچ کیے جائیں گے۔ وزیر اعظم نے یاد دہانی کرائی کہ انہوں نے 2008 میں وزیر اعلیٰ پنجاب کی حیثیت سے پنجاب ایجوکیشن بہبود فنڈ شروع کیا تھا اور اس کے لیے سالانہ 2 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ 4 لاکھ سے زائد طلباء نے اس فنڈ سے استفادہ کیا جو مختلف شعبوں میں ملک کی خدمت کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ تعلیم کو فروغ دینے سیاست نہیں ہے بلکہ وہ اسے عبادت سمجھتے ہیں۔ انہوں نے ملک کے پسماندہ علاقوں پر خصوصی توجہ دینے کا عزم ظاہر کیا کیونکہ نوجوان وسائل کے نہ ہونے سے اپنی پڑھائی مکمل نہیں کر سکتے۔ چین کی مثال دیتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان بھی مختلف شعبوں خصوصاً تعلیم پر توجہ مرکوز کرتے ہوئے اپنی عظمت رفتہ بحال کر سکتا ہے۔ اس سے قبل شہباز شریف نے باصلاحیت اور مستحق طلبہ میں وظائف کے چیک بھی تقسیم کیے۔ وفاقی تعلیم کے وزیر رانا تنویر حسین نے کہا کہ یہ پروگرام پنجاب ایجوکیشن بہبود فنڈ کے مطابق شروع کیا گیا ہے، جس کے ذریعے مختلف شعبوں میں باصلاحیت طلبہ کو میرٹ پر مبنی وظائف دیے جائیں گے۔ موجودہ صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے کہا کہ حکومت نے کمپیوٹر پروگرامنگ اور آئینی تعلیم قومی نصاب میں شامل کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم شہباز شریف کے زیر قیادت تمام صوبے ترمیم شدہ نصاب پر متفق ہیں۔ انہوں نے کہا کہ طلبہ کو معیاری تعلیم فراہم کرنے کے لیے قومی نصاب میں تبدیلی وقت کا تقاضا تھی جو ملک کی سماجی و اقتصادی ترقی میں اپنا کردار ادا کرنے میں ان کی مدد کرے گی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ حکومت لوگوں کو زندگی بچانے والی سستی ادویات کی فراہمی کے علاوہ وہ ادویہ ساز صنعت کی برآمدی صلاحیت بڑھانے کے لیے پرعزم ہے۔ انہوں نے آج اسلام آباد میں سپہر 6 فارما ایوارڈز کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ جان بچانے والی ادویات کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کے تناظر میں فارما کی صنعت کو مستحکم کرنے اور نادار لوگوں کے مفادات کے تحفظ کے درمیان توازن برقرار رکھنا ایک بڑا چیلنج بن گیا ہے۔ انہوں نے اس حوالے سے حکمت عملی وضع کرنے کے لیے ایک کمیٹی تشکیل دینے کی ہدایت کی کہ ہم فارما کی صنعت کو درپیش مسائل کیسے حل کر سکتے ہیں اور نادار لوگوں کو کم قیمت کی ادویات کیسے فراہم کی جا سکتی ہیں۔ کمیٹی مستقبل کے لاہے عمل کے لیے آئندہ 2 ہفتے میں اپنی سفارشات پیش کرے گی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان کے پاس ادویات پر تجربات کرنے والی بہترین لیبارٹریز موجود ہیں جس کا مقصد ان کے معیار کو بہتر بنانا ہے۔ وزیر اعظم نے اس موقع پر بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والی فارما کمپنیوں میں ایوارڈ تقسیم کیے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے آج شام اسلام آباد میں 9 ایونیو اور خیابان اقبال کے سنگم پر شاہین چوک فلائی اوور کا سنگ بنیاد رکھا۔ یہ منصوبہ 2 ارب روپے کی لاگت سے 8 ماہ کی مقررہ مدت میں مکمل ہونا ہے، تاہم وزیر اعظم نے اسے 4 ماہ میں مکمل کرنے کی ہدایت کی ہے۔ منصوبے سے ہزاروں افراد بالخصوص نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی، بحریہ اور ایئر یونیورسٹیوں کے طلباء مستفید ہوں گے۔ اس منصوبے سے لوگوں کو سگنل فری راستہ ملے گا اور ٹریفک کی بلا رکاوٹ روانی میسر آئے گی۔ وزیر اعظم نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مخلوط حکومت نے گزشتہ 1 سال میں ملک کی اقتصادی ترقی کا منصوبہ شروع کیا ہے اور اس پر کامیابی سے عمل پیرا ہے، جس سے پاکستان دوبارہ ترقی کی راہ پر گامزن ہو جائے گا۔ الیکشن کے نتیجے میں نئی حکومت آئے گی، جو بھی آئے گی، اگر ہم حکومت میں ہوں گے تو میرا اس قوم سے وعدہ ہے کہ نواز شریف کی قیادت میں ہم انشاءاللہ پاکستان کو 5 سالوں میں غربت اور بے روزگاری کے خاتمے کے لیے جانیں لڑا دیں گے۔ تعلیم کے فروغ کے لیے ہم انشاءاللہ تمام وسائل لاکھوں نہیں کروڑوں طلباء و طالبات کی قدموں میں نشاور کریں گے۔ ہم زراعت کی ترقی کا پہیہ ہم انشاءاللہ انتہائی برق رفتاری سے آگے چلائیں گے، شمسی توانائی لے کے آئیں گے۔ اس ملک کے اندر ہم انفارمیشن ٹیکنالوجی کو، معدنیات کے جو خزانے ہیں ان کو کھول کر پوری قوم کے ساتھ، تمام جو ہماری پارٹی، ہم محب وطن پارٹیوں کے ساتھ مل کر انشاءاللہ ہم پاکستان کے اندر ترقی کا ایک نیا چشمہ لے کے آئیں گے۔ اس سے پہلے وزیر اعظم نے منصوبے کی تختی کی نقاب کشائی کی اور موسم برسات کی شجرکاری مہم کے افتتاح کے سلسلے میں ایک پودا لگایا۔
وزیر اطلاعات و نشریات مریم اورنگزیب نے ریڈیو پاکستان اسلام آباد کے دورے کے دوران قومی نشریاتی ادارے کی بحالی اور اسے مالی طور پر منافع بخش بنانے کے لیے حالیہ اقدامات کو سراہا۔ پچھلے 14 ماہ کے اندر ریڈیو پاکستان نے ہنگامی بنیادوں کے اوپر جو اپنا ریوائول پروگرام تھا اس کو امپلیمنٹ کیا۔ آتے ہی حکومت نے ریڈیو پاکستان اور پاکستان ٹیلی ویژن کی بلڈنگز کو نیلام کرنے کے نعرے نہیں لگائے، بلکہ ان بلڈنگز جو کہ پاکستان میں صرف محض وہ بلڈنگز ہی نہیں ہیں، برک اینڈ مارٹر نہیں ہے، بلکہ یہ ایسٹ ہے پاکستان کا، یہ خزانہ ہے پاکستان کا۔ آج جب میں آپ کے سامنے بیٹھی ہوں تو الحمدللہ ریڈیو پاکستان کا ایک بزنس پلان جو اس کا پورا فائنینشیل وائبلٹی کا پلان ہے، آج جو میں نے وزٹ کیے وہ نئے اسٹوڈیوز ہیں۔ آپ کو جان کر خوشی ہوگی، پاکستان کی عوام کو جان کر خوشی ہوگی کہ اس وقت جب میں آپ سے مخاطب ہوں تو ریڈیو پاکستان کے اندر سپورٹس کا FM 94 کی فریکوینسی کے ساتھ ایک 24 آورز کی ٹرانسمیشن جو ہے وہ سٹارٹ کر دی گئی ہے۔ آج شام نیشنل براڈ کاسٹنگ ہاؤس اسلام آباد میں میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ریڈیو پاکستان کی بحالی کے لیے اسٹینڈ اپ ریڈیو پاکستان منصوبہ 14 ماہ کی قلیل مدت میں مکمل کیا گیا ہے۔ اسٹیٹ بینک کو متحدہ عرب امارات سے $1 ارب موصول ہو گئی ہیں۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے آج ٹیلی ویژن پر خطاب کرتے ہوئے کہا کہ متحدہ عرب امارات نے اسٹیٹ بینک آف پاکستان میں $1 ارب جمع کرائے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اس سے ملک کے بیرونی زر مبادلہ کے ذخائر میں اضافہ ہوگا۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ پاکستان کو امید ہے کہ بین الاقوامی مالیاتی فنڈ کا انتظامی بورڈ $3 ارب کے کم مدت کے سمجھوتے کی منظوری دے دے گا، جس پر گزشتہ مہینے اتفاق ہوا تھا۔ انہوں نے کہا کہ نادہندہ ہونے کے خطرے سے متعلق تمام افواہیں دم توڑ چکی ہیں اور پاکستان ایک بار پھر خطے میں اقتصادی قوت کے طور پر ابھرے گا۔ آج واشنگٹن میں عالمی مالیاتی فنڈ کے ایگزیکٹو بورڈ کا اجلاس ہو رہا ہے۔ اجلاس میں پاکستان کے لیے 9 ماہ کے عارضی انتظام کے لیے $3 ارب کی منظوری دی جائے گی۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے پہلے ہوائی اڈے کی آؤٹ سورسنگ میں پیش رفت کی غرض سے وقت کے تعین کے ساتھ روڈ میپ کو حتمی شکل دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ وہ ہوائی اڈوں کی آؤٹ سورسنگ کے کام کی نگرانی کے لیے اسلام آباد رہبر کمیٹی کے ایک اجلاس کی صدارت کر رہے تھے۔ بین الاقوامی مالیاتی کارپوریشن نے جو رقوم کی منتقلی کے سلسلے میں مشاورت فراہم کر رہی ہے، اجلاس کو معلومات کی موجودہ صورتحال اور معاملے میں پیش رفت سے آگاہ کیا۔ وزیر توانائی خرم دستگیر نے کہا ہے کہ گزشتہ سال ستمبر سے بجلی کی بنیادی نرخ میں کوئی اضافہ نہیں کیا گیا ہے۔ آج اسلام آباد میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کو بھی کم سے کم سطح پر رکھا گیا ہے۔ وزیر توانائی نے کہا کہ کیٹیگری 1 اور 2 کے فیڈرز میں جہاں بلوں کی ادائیگی کی شرح 80% سے زائد ہے، 2 گھنٹے سے کم لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے۔ انہوں نے بجلی کی پیداوار پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ تربیلا بجلی گھر اپنی پوری صلاحیت سے کام کر رہا ہے۔ خرم دستگیر نے کہا کہ حکومت گردشی قرضے پر قابو پانے میں بھی کامیاب ہوئی ہے اور گزشتہ ماہ بجلی پیدا کرنے والی کمپنیوں کو بڑی ادائیگی کی گئی ہے۔ وزیر توانائی نے کہا کہ پاکستان کو اس وقت توانائی کے علاوہ معاشی اور خارجہ پالیسی کے محاذوں پر کئی چیلنجز درپیش ہیں۔ انہوں نے نشاندہی کی کہ عسکری تنصیبات اور ریڈیو پاکستان کی عمارت پر 9 مئی کو حملہ کیا گیا اور ان کارروائیوں میں ملوث عناصر کے خلاف قانون اپنا راستہ خود بنائے گا۔ ایک سوال کے جواب میں توانائی کے وزیر نے کہا کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد محمد نواز شریف پارٹی کے انتخابی مہم کی قیادت کریں گے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ ریڈیو پاکستان کی آفیشیل موبائل ایپ، جہاں آپ کو ملے گی ریڈیو پاکستان کے تمام میڈیم ویوز اور FM چینلز کی لائیو سٹریمنگ، تازہ ترین خبریں، ریڈیو پاکستان کی دلچسپ پوڈ کاسٹ سروس اور بہت کچھ۔ تو ابھی وزٹ کریں radio.gov.pk/apps اور اپنے موبائل فونز پر ریڈیو پاکستان کی آفیشیل موبائل ایپ ڈاؤن لوڈ کریں۔ ریڈیو پاکستان، قوم کی آواز۔ شمالی بلوچستان کے یوب گیریجن میں سیکیورٹی فورسز نے فائرنگ کے تبادلے کے دوران 3 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا ہے۔ فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق دہشت گردوں کے ایک گروپ نے صبح سویرے یوب گیریجن پر بزدلانہ حملہ کیا۔ ڈیوٹی پر مامور فوجیوں نے گیریجن میں گھسنے کی ابتدائی کوششوں کو روکا۔ شدید فائرنگ کے تبادلے میں دہشت گردوں کو سرحد پر ایک چھوٹے علاقے تک محدود کر دیا گیا۔
باقی 2 دہشت گردوں کو پکڑنے کے لیے سیکورٹی فورسز کا کلیئرنس آپریشن جاری ہے۔ تاہم کلیئرنس آپریشن کے دوران 4 فوجی شہید اور 5 شدید زخمی ہوئے۔ فوج کے شعبہ تعلقات عامہ نے ایک بیان میں کہا کہ سیکورٹی فورسز بلوچستان اور پاکستان کے امن کو تباہ کرنے والی ایسی بزدلانہ کوششوں کو روکنے کے لیے پرعزم ہیں۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے شہید فوجیوں کو قوم کا فخر قرار دیا۔ ایک بیان میں انہوں نے شہید فوجیوں کو خراج عقیدت پیش کیا اور کہا کہ مادر وطن کے لیے ان کی قربانیوں کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ بلوچستان کے وزیر اعلیٰ میر عبدالقدوس بزجو نے بھی یوب گیریجن پر دہشت گرد حملے کی سخت مذمت کی۔ ایک بیان میں انہوں نے پاک فوج کے فوری رد عمل کو سراہا اور کہا کہ ہمارے 4 بہادر فوجیوں نے مادر وطن کا دفاع کرتے ہوئے جام شہادت نوش کیا۔ ملیشیا، ویتنام، تھائی لینڈ، نیپال، جنوبی کوریا اور سری لنکا سے تعلق رکھنے والے بدھ مت کے راہبوں نے جو بین الاقوامی گندھارا سمپوزیم میں شرکت کے لیے اسلام آباد میں ہیں، آج ٹیکسلا کے عجائب گھر اور دھرما راجے کا اسٹوپا کا دورہ کیا۔ اس دورے میں انہوں نے عجائب گھر میں رکھے قدیم ترین تاریخی تعمیراتی فن پارے دیکھے۔ انہوں نے گندھارا تہذیب کی تاریخ کو محفوظ کرنے پر حکومت پاکستان اور ٹیکسلا عجائب گھر کے حکام کی کوششوں کی تعریف کی۔ ٹیکسلا کے قریب دھرما راجے کا اسٹوپا کے دورے کے موقع پر انہوں نے پاکستان کے استحکام اور خوشحالی کے لیے دعا کی۔ گندھارا سیاحت کے بارے میں وزیر اعظم کی ٹاسک فورس کے چیئرمین ڈاکٹر رمیش کمار ونکوانی نے دھرما راجے کا اسٹوپا پر ذرائع ابلاغ سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ دنیا کے مختلف ملکوں کے راہبوں کے دورے سے دوسرے ملکوں کے لوگوں کو پاکستان کا دورہ کرنے کی ترغیب ملے گی۔ 3 روزہ بین الاقوامی گندھارا سمپوزیم اسلام آباد میں جاری ہے۔ سمپوزیم کا موضوع ہے ثقافتی سفارتکاری، پاکستان میں گندھارا تہذیب اور بدھ ثقافت کی بحالی۔ سمپوزیم کا مقصد پاکستان میں گندھارا تہذیب اور ثقافت کو متعارف کرانا ہے۔ خیبر پختونخوا کے گورنر حاجی غلام علی نے کہا ہے کہ ہمارے نوجوان انتہائی باصلاحیت ہیں، لیکن وہ بدقسمتی سے غریب ہیں اور ناموافق حالات کے باعث پیچھے رہ گئے ہیں۔ وہ پاکستان میں آسٹریلیا کے ہائی کمشنر سے بات چیت کر رہے تھے، جنہوں نے آج پشاور میں ان سے ملاقات کی۔ گورنر نے کہا کہ آسٹریلیا صوبے کے پسماندہ اضلاع کے نوجوانوں کی مدد کرے گا تاکہ انہیں تعلیم کے شعبے میں آگے لایا جا سکے۔ انہوں نے تجویز پیش کی کہ پاک آسٹریلیا ٹیکنیکل سینٹر کی انتظامیہ 2 طرفہ تعاون کو فروغ دے۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے آسٹریلیا کے ہائی کمشنر نے کہا کہ ان کا ملک خیبر پختونخوا میں تعلیم اور زراعت سمیت مختلف پروگراموں پر کام کر رہا ہے۔ پیٹرولیم کے وزیر مملکت ڈاکٹر مصدق ملک نے پاکستان میں انسانی حقوق کی صورتحال کے بارے میں اسرائیل کے بیان کی شدید مذمت کی ہے، جبکہ اسرائیل خود بڑے پیمانے پر انسانی حقوق کے خلاف ورزیوں کی تاریخ رکھتا ہے۔ آج شام اسلام آباد میں ایک نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ یہ حیرت کا باعث ہے کہ اسرائیل کا بیان پی ٹی آئی کے بارے میں آیا ہے، جس نے 9 مئی کو سرکاری اداروں اور عمارتوں پر تشدد حملے کیے، لوگوں کو ان حملوں پر اکسایا اور ان کی منصوبہ بندی کی۔ پیٹرولیم مصنوعات کی درآمد کے بارے میں انہوں نے کہا کہ روس کے ساتھ ہمارے سمجھوتے سے ہمیں ہر طرح فائدہ ہوگا، جبکہ متحدہ عرب امارات اور آذربائیجان کے ساتھ سمجھوتوں کو حتمی شکل دی جا رہی ہے۔ گاسو دہشت گرد حملے کے منصوبہ ساز اور کالعدم تنظیم تحریک طالبان پاکستان کا بدنام زنانہ سرغنہ طارق افغانستان کے علاقے کنڑ میں ہلاک ہو گیا ہے۔ پنجاب کے نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے آج ضلع جھنگ میں دریائے چناب کے ساتھ سیلابی پانی سے زیر آب آنے والے دیہات کا دورہ کیا۔ دریائے چناب میں پانی کی سطح بلند ہونے کے بعد جھنگ کے کم از کم 40 دیہات زیر آب آ گئے ہیں۔ متاثرہ دیہات کی آبادی کو محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ نے انتظامات پر اطمینان کا اظہار کیا اور سیلاب سے متاثرہ افراد کو تمام ممکنہ سہولیات کی فراہمی کی ہدایت کی۔ معروف عالم دین ریٹائرڈ جج مفتی تقی عثمانی نے سندھ کے وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ کے ساتھ آج کراچی میں ملاقات کی۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ سندھ نے علماء پر زور دیا کہ وہ ملک میں مذہبی ہم آہنگی اور برداشت کے فروغ میں اپنا کردار ادا کریں۔ انہوں نے ملک میں فرقہ وارانہ ہم آہنگی کے فروغ میں مختلف مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے علماء کے فعال کردار کو بھی سراہا۔ گلگت بلتستان اسمبلی کے 4 ارکان نے قائد ایوان کے انتخابات کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کرا دیے ہیں۔ تفصیل ریڈیو پاکستان کے گلگت کے نمائندے شیر محمد سے۔
गिलगित बल्तिस्तान असम्बली में कायदे ऐवान के इंतखाब में हिस्सा लेने के लिए आज 4 अरकान असम्बली ने कागजात नामजदगी सेक्रेटरी गिलगित बल्तिस्तान असम्बली के पास जमा कराए। कागजात नामजदगी जमा कराने वालों में गुलबर खान, राजा मोहम्मद आजम खान, जावेद अली मनवा और राजा मोहम्मद ज़करिया मकपून शामिल हैं। चारों उम्मीदवार गिलगित बल्तिस्तान काबीना के मेंबर रहे हैं। रिटर्निंग ऑफिसर ने आज दोपहर 4 बजे उम्मीदवारों की फहरिस्त शाया की है। उम्मीदवार कल सुबह 10 बजे तक कागजात नामजदगी वापस ले सकते हैं, जबकि दोपहर 12 बजे वजीर आला के लिए वोट डाले जाएंगे। ये खबरें रेडियो पाकिस्तान से नशर की जा रही हैं। कंट्रोल लाइन के दोनों जानिब और दुनिया भर में मुकीम कश्मीरी कल यौम शुहदा मनाएंगे, जिसका मकसद 13 जुलाई 1931 और तहरीक आज़ादी कश्मीर के दीगर तमाम शुहदा को खराज अक़ीदत पेश करना है, जिन्होंने हिंदू साम्राज्य के तसल्लुत से आज़ादी के लिए अपनी जानों का नजराना पेश किया। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में कल मुकम्मल हड़ताल की जाएगी, जबकि मज़ार शुहदा नक्शबंद साहब श्रीनगर की तरफ मार्च किया जाएगा, जहां 13 जुलाई 1931 को शुहदा दफन हैं। हड़ताल की अपील कल कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने की है। आप सुन रहे हैं रेडियो खबरनामा और अब पेश हैं खेलों की खबरें। हम्बनटोटा में आज पाकिस्तान और श्रीलंका के दरमियान 2 रोज़ा वार्म अप मैच हार जीत के नतीजे के बगैर ख़त्म हो गया है। इससे पहले पाकिस्तान ने आज दूसरे रोज़ अपनी पहली इनिंग्स का 160 रन से दोबारा आगाज़ किया और पूरी टीम 342 रन पर आउट हो गई। श्रीलंका ने अपनी पहली इनिंग्स में 196 रन बनाए थे और आज खेल के अख्ताम पर दूसरे इनिंग्स में उनके 88 रन पर 4 खिलाड़ी आउट हुए थे। पाकिस्तान 2 टेस्ट मैचों की सीरीज़ खेलने के श्रीलंका में है। पहला टेस्ट मैच इस माह की 16 तारीख से गाल में खेला जाएगा, जबकि दूसरा मैच इस माह की 14 तारीख से कोलंबो में खेला जाएगा। ऑस्ट्रेलिया के बल्लेबाज ट्रेविस हेड ने MRF टायर्स ICC मर्दों की टेस्ट प्लेयर दर्जाबंदी में अपने करियर की बेहतरीन दूसरी पोजीशन हासिल करके अपनी टीम के खिलाड़ियों के साथ बरतरी हासिल कर ली है। श्रीलंका की ख़वातीन क्रिकेट टीम ने आज कोलंबो में तीसरे T20 क्रिकेट मैच में न्यूजीलैंड को 10 विकेटों से हरा दिया। अस्तोर में पहला 3 रोज़ा पोलो फेस्टिवल आज ख़त्म हो गया। गोरीकोट पोलो टीम ने अस्तोर हेडक्वार्टर्स को 3 के मुकाबले में 5 गोल से हराकर फेस्टिवल फाइनल जीत लिया। स्क्वाश के जूनियर खिलाड़ियों का तरबियती कैंप जान शे स्क्वाश कम्प्लेक्स फैसलाबाद में शुरू हो गया है, जिसका मकसद नौजवान खिलाड़ियों की सलाहियतों में इजाफा करना है और स्क्वाश की बुनियादी सतह तक फ़रोग देना है। आप सुन रहे हैं रेडियो खबरनामा। अब पेश हैं तिजारती खबरें। पंजाब के गवर्नर मोहम्मद बलीगुर रहमान ने कहा है कि मुल्की मईशत अब दुरुस्त समत में गामजन है और जो मुल्की तरक्की और खुशहाली के लिए नेक शगुन है। उन्होंने ये बात आज लाहौर में सार के वाने सनत और तिजारत के नए मुंतखब नायब सदर मियाँ अंजुम निसार से मुलाकात में कही। मुलाकात में मुल्की मुआशी सूरत हाल और मुख्तलिफ सनतों से मुंसलिक कारोबारी अफराद को दरपेश मसाइल पर तबादला ख्याल किया गया। गवर्नर पंजाब ने कहा कि पाकिस्तान जनूबी एशिया को खुशहाल और मुआशी तौर पर मुस्तहकम खिता बनाने के लिए सार्क मुल्कों के दरमियान इलाकाई तिजारत बेहतर बनाने के लिए मुकम्मल तौर पर पुरअज़्म है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में मुसलसल आज दूसरे रोज़ भी तेज़ी का रुझान देखा गया। KSE 100 इंडेक्स 359 पॉइंट्स के इजाफे के बाद मार्केट के अख्ताम पर 45,514 पॉइंट्स पर बंद हुआ। मजमूई तिजारती हजम 450 मिलियन से ज़ायद हिस्सेस रिकॉर्ड किया गया, जबकि कल 555 मिलियन से ज़ायद हिस्सेस का लेन देन हुआ था। आज वर्ल्ड कॉल टेलीकॉम कंपनी के सबसे ज़्यादा 49 मिलियन से ज़ायद हिस्सेस का कारोबार हुआ। मजमूई तौर पर आज 359 कंपनियों के हिस्सेस का लेन देन हुआ, जिसमें से 173 कंपनियों के हिस्सेस की कीमतों में इजाफा, 163 में कमी, जबकि 23 कंपनियों के हिस्सेस की कीमतों में इस्तेहकाम देखा गया। इस हवाले से मज़ीद तफसील हमारे कराची के नुमाइंदे अल्ताफ़ पीरज़ादों से। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में आज मुसलसल दूसरे रोज़ भी कारोबार में तेज़ी का रुझान रहा और 225 पॉइंट्स के इजाफे के साथ 100 इंडेक्स 45,383 पॉइंट्स की हद पार कर गई, जबकि इंटरबैंक में डॉलर आज मजीद ₹1.32 सस्ता हो गया। मुआशी माहिरीन का ख्याल है कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में कारोबार में तेज़ी का यह रुझान अगर मजीद कुछ दिन जारी रहा तो उसके पाकिस्तानी मईशत पर मुस्तबित असरात मुरतब होंगे। नेशनल बैंक के ऐलान के मुताबिक रुपये और दीगर गैर मुल्की करेंसियों के दरमियान शरह तबादला ये रही। अमरीकी डॉलर $276.98 और कीमत फ़रोख्त $277.48। पाउंड स्टर्लिंग कीमत ख़रीद $358.49 और कीमत फ़रोख्त
₹59.14, यूरो कीमत ख़रीद ₹305.31 और कीमत फ़रोख्त ₹305.91, सऊदी रियाल कीमत ख़रीद ₹73.82 और कीमत फ़रोख्त ₹73.97। आज कराची में 10 ग्राम सोने की कीमत ₹1,74,897। और अब सुनते हैं फ़न की दुनिया से कुछ खबर। बरतानवी दौर के पाको हिंद के रेडियो के मारूफ ब्रॉडकास्टर जुल्फ़िकार अली बुखारी की आज 48वीं बरसी मनाई गई। उनकी ज़िंदगी के बारे में रेडियो पाकिस्तान लाहौर के नुमाइंदे सज्जाद परवेज की रिपोर्ट। ज़ैड बुखारी का पूरा नाम जुल्फ़िकार अली बुखारी था। वो सन 1904 में पेशावर में पैदा हुए थे। बुखारी साहब को बचपन ही से स्टेज ड्रामों में काम करने का शौक था। चुनांचे उन्होंने पहली मर्तबा शिमला में इम्तियाज अली ताज के मशहूर ड्रामे अनारकली में सलीम का किरदार अदा किया और खूब दाद तहसीन हासिल की। सन 1936 में जब ऑल इंडिया रेडियो का कयाम अमल में आया तो बुखारी साहब रेडियो से मुंसलिक हो गए। सन 1938 में बुखारी साहब नशियात की तरबियत हासिल करने लंदन गए। सन 1940 में वो जॉइंट ब्रॉडकास्टिंग काउंसिल लंदन से मुंसलिक हुए और उसी जमाने में उन्होंने BBC से उर्दू सर्विस शुरू की। लंदन से वापस आकर बम्बई और कलकत्ता रेडियो स्टेशन के डायरेक्टर मुकर्रर हुए। क़याम पाकिस्तान के बाद बुखारी साहब रेडियो पाकिस्तान के पहले डायरेक्टर जनरल मुकर्रर हुए। नवंबर सन 1967 में कराची में टेलीविजन स्टेशन कायम हुआ तो वो उसके पहले जनरल मैनेजर मुकर्रर हुए। बुखारी साहब एक आला माहिर नशियात ही नहीं बल्कि एक बुलंद पाया सदाकार भी थे। तूफ़ाए दहर से बातिल को मिटाया किसने, नौ इंसान को गुलामी से छुड़ाया किसने, मेरे काबे को जमीनों से बसाया किसने, मेरे कुरान को सीनों से लगाया किसने, थे तो आबा वो तुम्हारे ही मगर तुम क्या। उन्होंने बम्बई में बम्बे खान बनकर और कराची में जुमा खान जुमा बनकर सदाकारी के जोहर दिखाए। वो सुनने वालों के दिलों में हमेशा यादगार रहेंगे। उन्होंने रेडियो के मुतअद्दिद ड्रामों में भी सदाकारी की जिनमें सबसे ज्यादा शोहरत लाइट हाउस के मुहाफिज ने हासिल की। मरसिया खानी और शेर खानी में भी उनका अंदाज यकसा था। फारसी, उर्दू, पंजाबी, पश्तो, बंगाली, बर्मी और अंग्रेजी जबान पर मुकम्मल अबूर रखते थे। बुखारी साहब ने अपने हालात जिंदगी सरगुज़श्त के नाम से रकम किए जो उर्दू के नसरी अदब का गिरा कदर सरमाया है। आप सुन रहे हैं रेडियो खबरनामा। अब हम चलेंगे साइंस की दुनिया में। लंदन की क्वीन मैरी यूनिवर्सिटी के मुहक्किकीन ने एक नए बरक़ी मुतग़य्यर सख्ती के हामिल मसनूई पट्टे की तैयारी के साथ मसनूई आज़ा बनाने में नई पेशरफ्त की। नई टेक्नोलॉजी ख़ुद महसूस करने और रोबोटिक्स और तिब की दुनिया में इनकलाबी तब्दीलियाँ लाने की सलाहियत रखती है। ये मसनूई पट्टा नरम और सख्त हालतें इख्तियार करता रहता है जबकि ये ख़ुद में होने वाली टूट फूट को भी महसूस करता है। चीन की कंपनी हुआवे टेक्नोलॉजीज रवां साल के आखिर तक 5G स्मार्टफोन इंडस्ट्री की तरफ जाने की मनसूबाबंदी कर रही है। चीन के स्मार्टफोन इंडस्ट्री के अहदेदारों ने बताया है कि हुआवे कंपनी मकामी तौर पर 5G चिप्स ख़रीदने के काबिल हो जाएगी और सेमी कंडक्टर डिज़ाइन के लिए ड्रोन्स इस्तेमाल करेगी। माहिर मौसमियात इमरान अहमद सिद्दीकी से। के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब रहा जबकि रावलाकोट में 12 मिलीमीटर और कोटली में 5 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। आज रिकॉर्ड किए गए ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत की तफसील। आज नुकुंडी में ज्यादा से ज्यादा 46 डिग्री सेंटीग्रेड दर्जा हरारत रिकॉर्ड किया गया जबकि दालबंदीन, दादू और रोहड़ी में 45 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। आज इस्लामाबाद में ज्यादा से ज्यादा 37 डिग्री रहा जबकि मरी में 25, लाहौर में 36, कराची में 35, पेशावर में 40, कोयटा में 38, मुजफ्फराबाद में 38, गिलगित में 39 और श्रीनगर में 31 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। आइंदा 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब रहेगा ताहम कश्मीर, खित्ता पोठोहार, शुमाली और शुमाल मशरकी पंजाब और बलाई खैबर पख्तूनख्वा में आंधी, तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। खबरनामा ख़त्म करने से पहले अहम खबरों का खुलासा एक बार फिर। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा की ह्यूमन राइट्स काउंसिल में मजहबी मुनाफरत और इश्तिआल अंगेज़ी की रोकथाम के लिए करारदाद की मंजूरी का खैर मक़दम किया है। वज़ीर आज़म ने आज इस्लामाबाद में पाकिस्तान बहबूद तालीम फ़ंड का इजरा किया है। वर्ल्ड बैंक ऑफ मुत्तहिदा अरब अमारात की तरफ से $1 अरब वसूल हुए हैं। खबरनामा आपने सुना। पैनल इंजीनियर थे सलीमुल्लाह, सुपरवाइजर शोबा उर्दू शबनम भट्ट, मुदीर होम डेस्क मोहम्मद यासिर असलम, मुदीर फॉरेन डेस्क अथर रसूल, न्यूज़ प्रोड्यूसर सईद अहमद कुरैशी,
مدیر اعلیٰ رانا غلام مصطفیٰ، نگران اعلیٰ امان اللہ سپرا، پیشکش شعبہ خبر ریڈیو پاکستان۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور آپ ریڈیو پاکستان کے آفیشیل فیس بک پیج ریڈیو پاکستان نیوز پر خبرنامے کی براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ سمینہ وقار اور عامر ہاشمی کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔